बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अल्ताफ़ मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज शब बारात है और अल्लाह ताला इस रात के बाबरकत के वसीले से जो करोना वायरस की वबा पूरी दुनिया में है, अल्लाह ताला इससे निजात दिलाए। आज लोगों के गुनाहों के माफ़ करने की, आज अल्लाह से माफ़ी व तलब करने की ख़ास रात है, जिसमें अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को जो इस रात उनसे तलब करते हैं, अल्लाह ताला उनको माफ़ फरमाते हैं। अब आते हैं पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में जो इस वक्त हालात हैं, जो वबाई मर्ज़ इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के असाब पर, पूरी दुनिया की हुकूमतों पर, पूरे हुक्मरानों पर, पूरी दुनिया के असाब पर यह सवार है और दिन ब दिन ये वबा, ये मर्ज़ फैलता जा रहा है और इसके आगे पुल बांधने की कोशिशें की जा रही हैं। मजहबी तबका अल्लाह ताला से दुआएं कर रहा है। पाकिस्तान में इस हवाले से अज़ानें भी दी जा रही हैं, हफ्ता हो गया पूरा, अज़ानें भी दी जा रही हैं और दुनियावी तौर पर इसके असबाब भी, वैक्सीन बनाने के लिए, कोई इसकी दवाई बनाने के लिए असबाब पूरी दुनिया के साइंसदान कोशिशें कर रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान के डॉक्टर्स, पाकिस्तान के साइंसदान, अमेरिका और पूरी दुनिया के, जापान के, जर्मनी के, चाइना के, ये सब कोशिशें कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इसको जल्द से जल्द इसका ख़ात्मा करे और दुनिया को इससे निजात दे। अब आते हैं पाकिस्तान में जो इस वक्त ये हालात हुए हैं और लॉकडाउन से जो सफ़ेद पोश पाकिस्तान का वो तबका है, जिसकी अक्सरियत है पाकिस्तान में, सफ़ेद पोश की अक्सरियत है और डेली वेजेस पर जो दिहाड़ी करते हैं, काम करते हैं, उनकी 20% 15% ऐसा तबका है पाकिस्तान का जो कि यानी साहिब हैसियत है। बाकी 80% पाकिस्तान का ऐसा तबका जो कि सफ़ेद पोश है और डेली बेसिस पर काम करता है, वो सब ये। अगर ऐसे ही हालात रहे, अभी तक इस बीमारी का, इस मर्ज़ का कोई इलाज वो दरियाफ़्त नहीं हुआ है और ना ही इस पर कोई ऐसी यानी वो है कि इसको काबू किया जा सके। इसका एक ही वैध अभी तक जो हल है वो परहेज़ है, लोगों से फासले का, और लोग हजूम इकट्ठा ना हों। लोगों को चाहिए कि भाई वो हजूम या कोई ऐसा ना करें, एक दूसरे से मेल मिलाप ज़्यादा ना करें, हाथ ना दें, हाथ ना वो मिलाएं। तो ये अभी तक एहतियाती वो तदाबीरें हैं और लोग को कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन एक होता है पेट का रिश्ता, भूख और पेट का जो रिश्ता है, इसके बगैर भी कुछ नहीं। तो इसमें कुछ हमारे, मैं सारे इदारों की बातें तो नहीं कर रहा, इसमें जो हमारी फाउंडेशनें हैं, हमारे खैराती इदारे हैं और कुछ लोग, आजकल एक ये फैशन बन गया है, उन्होंने इसको फैशन बना लिया है। वो इमदाद गरीबों में तकसीम करते हैं और उनको सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर उसको शाये करते हैं, उसको वायरल करते हैं। तो अगर किसी को कोई साबुन भी दे रहा है तो उसका भी फ़ोटो शूट हो रहा है और उसको भी फिर छोड़ दिया जाता है। तो इसी तरह कोई एक थैला वो दे रहा है किसी को, तो उसका फ़ोटो शूट करते हैं। एक बंदे को थैला दे रहे हैं और 5-10 उसके साथ यानी फ़ोटो शूट है ना अपना वो करते हैं। तो ये एक इंसानियत की एक इंसानी
اور جو ان کا ایک احساسات ہے، ایک غریب آدمی کے جو احساسات ہوتے ہیں اس وقت ہے نا، ان کی فوٹو دیکھنے کے قابل ہوتی ہے۔ سفید پوش ایک تو وہ کسی کو کہتا نہیں ہے، ایک ایسا وہ طبقہ جو اگر ان کے پاس نہیں ہے تو وہ کہتا نہیں ہے کہ بھئی ہے نا ہماری امداد کرو، ہمیں یہ کرو، وہ اپنی بیچارہ خودداری میں اپنا وہ رہتا ہے۔ لیکن یہ ہمارے ارد گرد، ہمارے محلے، ہمارے شہر، ان کے جو لوگ ہیں وہ اپنے اپنے محلے، اپنے اپنی جہاں پہ وہ رہتے ہیں، یہ صاحب حیثیت لوگوں کا کام ہے کہ بھئی ہے نا وہ ان پر وہ توجہ دیں۔ اگر ایسے لوگ ہیں تو ان کی امداد وہ کرنی چاہیے، اور امداد ایسے کرنی چاہیے، ان کی مدد ایسے کرنی چاہیے کہ بھئی ہے نا آپ اگر ایک ہاتھ تو بائیں ہاتھ کو جو ہے نا علم نہیں ہو کہ بھی ہم اس کی امداد کر رہے ہیں، لیکن ایک یہ فیشن بن گیا ہے، ایک اپنا سستے شہرت حاصل کرنے کا یہ وہ طریقہ بن گیا ہے۔ تو اس میں ایک کراچی کی ایک خیراتی وہ تنظیم ہے JDC، اس کے جو وہ چیئرمین ہیں، اس کا کیا کام ہے، وہ جاتے ہیں لوگوں کو، یا لوگ ان کے پاس آتے ہیں تو وہ ان کی ویڈیو وائرل کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہے نا یہ ہے وہ ہے، تو یہ ان کے احساسات سے کھیلنے کا ایک وہ ہے، ایک طریقہ ہے۔ پھر وہ ایک تو کہنے کا یہ ہے، پھر وہ یہ کہیں گے کہ جی ہم تو یہ لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے لوگوں کو اس جانب، لیکن جو انہوں نے یہ طریقہ اپنایا ہے، ہر کسی کی ویڈیو وائرل کر رہے ہیں وہ، اور لوگوں کی عزت نفس سے کھیل رہے ہیں۔ میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھی آپ اگر ان کی امداد کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کی آپ امداد کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ان کی عزت نفس کا خیال کریں۔ آپ اس کو سوشل میڈیا پر، اس کو فیس بک پر، ٹویٹر پر جہاں نہ جہاں ان کی ویڈیو آپ پھیلا رہے ہیں، لوگوں کی عزت نفس سے آپ کھیل رہے ہیں، اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے تو آپ اپنا اس کو خفیہ وہ طریقے سے ان کو دیں تاکہ ان کی عزت نفس بھی محفوظ رہے۔ آپ ہمارے اور ادارے ہیں، کراچی کا ایک بلکہ پورے پاکستان کا سیلانی ویلفیئر ہے، وہ اپنی وہ تشہیر نہیں کرتا ہے لوگوں کو، وہ چاہے کسی بھی مکتبہ فکر کے ہوں، وہ ان کی امداد وہ کرتے ہیں، وہ دیتے ہیں۔ اسی طرح دعوت اسلامی والے ہیں، وہ بھی ایسے امداد کر رہے ہیں، اسی طرح المصطفیٰ ہے، اسی طرح اور ادارے ہیں، جماعت اسلامی کا ادارہ ہے، وہ ان کی امداد کر رہا ہے۔ لیکن انہوں نے تو یہ ایک فیشن بنا لیا ہے، ایک یعنی وہ تشہیر کا، یعنی ایک وہ فیشن، ایک یعنی وہ کہتے ہیں، میرے خیال میں تو یہ پھر کچھ دنوں بعد اپنا یہ سیاست میں اعلان وہ کر دیں گے، جی ہم تو عوام کی ہے نا خدمت کرتے ہیں، لیکن عوام کو ایسے لوگوں سے جو ہے اپنا وہ ان کو کہنا چاہیے کہ بھی آپ اگر ہماری امداد وہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں بغیر فوٹو شوٹ کے، بغیر اس کے آپ امداد دیں تاکہ ہماری عزت نفس رہے۔ لوگوں کو بھی فورس کرنا چاہیے، لوگوں کو بھی کہنا چاہیے، اور جو تاجر و طبقہ ہے ان کو امداد دیتے ہیں ان کو بھی کہنا چاہیے کہ بھی آپ یہ نہ کریں۔ تو آج شب برات ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آخر میں یہی کہ بھئی ہے نا کہ پاکستان پر، پاکستان کے لوگوں پر، عالم اسلام پر، اور بلکہ پوری دنیا پر یہ جو آفت آ پڑی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے نجات دے۔ دعائیں کریں اللہ تعالیٰ سے کہ بھئی ہمیں اس سے جلد نجات دے۔ آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آخر میں کہ آپ میرے چینل کو، جو میرے جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر کلک کر دیں، ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو لائک شیئر بھی کریں، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ پاکستان زندہ باد۔